बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुआहिदा तो हो चुका है, लेकिन इस वक्त ये बहस चल रही है कि हमने क्या खोया और क्या पाया। इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि अभी मुमकिन तौर पे क्या होने जा रहा है। पाकिस्तान ने साइन ऑफ वीकनेस या साइन ऑफ स्ट्रेंथ शो किया है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो तंजीमें मौजूद हैं वो उनके 6 हमसायों समेत पूरी दुनिया के लिए किस तरह ख़तरा बनी हुई हैं। एक खुदकश हमला आवर पाकिस्तान ने गिरफ्तार किया है और उस खुदकश हमला आवर ने ऐसे ऐसे राज बताए हैं कि आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि भारत की तरफ से पाकिस्तान पर हमले के हवाले से क्या सराहियाँ की जा रही हैं, उस पर मैं आपको कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स दूंगा। और हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का जहाज़, तरक्की का जहाज़, टेक ऑफ करने के लिए रनवे पे खड़ा हुआ है। और टीटीपी से लेके दाइश तक इस वक्त बॉर्डर पार क्या सूरत हाल चल रही है। देखें, मुआहिदा हो गया। मुआहिदे के दौरान कहा यह गया कि मुल्ला याकूब, जो कि मुल्ला उमर के बेटे हैं, उनका रवैया कुछ दुरुस्त नहीं था, लेकिन उसके बाद ये देखा कि वो भी आहिस्ता आहिस्ता वापस उस जगह पे आ गए जहाँ पे उनको आना चाहिए था। वहाँ पे उनको ये बावर करवाया गया कि पाकिस्तान की कितनी कुर्बानियाँ हैं अफ़गानिस्तान के लिए। मुल्ला उमर से लेके मुल्ला हैबत तक किस तरीके से पाकिस्तान में वक्त गुजारते रहे, और इसके साथ ही उन्होंने मुल्ला अब्दुल गनी से लेके अहमद अल ज़वाहिरी तक बहुत कुछ वहाँ पर डिस्कस हुआ। लेकिन जो इस वक्त इस मुआहिदे के अंदर कहा यह जा रहा है कि एक चीज़ जो सबसे अहम है वो ये है कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पर जो इन्फिल्ट्रेशन हो रही है, इसकी जिम्मेदारी भी खुद अफ़गान तालिबान लेंगे। यानी कि ये नहीं कि कोई भी बंदा अफ़गानिस्तान से मुंह उठा के जहाद के लिए पाकिस्तान के बॉर्डर पे आ जाए और उसके बाद ये फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज़ की जिम्मेदारी हो कि उसको उस 2600 किलोमीटर बॉर्डर के ऊपर एक एक इंच के ऊपर ऐसा पैरा बिठाए कि वहाँ से कोई बंदा आ ना सके। हम ये काम बड़े आराम से कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत इसके अंदर हमें करनी पड़ी है, लेकिन बहरहाल हम ये कर रहे हैं। और इसके बाद भी हम ये देखते हैं कि वहां से सहूलतकारी हो रही है, दहशतगर्द पाकिस्तान में आ रहे हैं। अब दूसरी चीज जो क्लियर कर दी गई है वो ये है कि कोई भी हमला पाकिस्तान पर होता है तो उसके ताने बाने उस तंजीम से मिलाए जाएंगे जो कि अफ़गानिस्तान के अंदर बैठी हुई होगी और जो उसकी ज़िम्मेदारी लेगी, और उसको फौरी तौर पे जवाब दिया जाएगा। अब टीटीपी के लोग इस वक्त ये कह रहे हैं कि हमारे हाथ में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात की चाबी है। कितने अफसोस की बात है कि दो मुस्लिम ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उसकी सारी बागदौड़ एक ऐसी दहशतगर्द तंजीम के पास हो जो कि एक मुल्क के ऊपर जारियत कर रही हो। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि मुज़ाकरात जारी रहेंगे। अगला राउंड 25 तारीख को तुर्की में होने जा रहा है, और जो पिछला राउंड हुआ है उसमें भी तुर्की की इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह वहां पे नजर आए। अब पाकिस्तान से लड़ने की इजाज़त जो है वो उन तालिबान को या उन दहशतगर्दों को, तंजीमों को वहाँ पे नहीं दी जाएगी। ये तालिबान की तरफ से एक स्टेटमेंट आ चुकी है। इससे पहले जब दोहा मुआहिदा हुआ था अमेरिका के साथ, तो उसमें भी ये बात तय थी कि अफ़गानिस्तान में तालिबान किसी को भी अफ़गान सरजमीन को किसी हमसाया मुल्क या दीगर मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं करने देंगे। अब हम ये देख रहे हैं कि ये चीज़ें जो हैं एक डायरेक्शन में चल पड़ी हैं, और पाकिस्तान की तरफ से ये मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा है कि हमें मुल्ला हैबतुल्लाह का फतवा चाहिए। उसके पीछे क्या साइंस है? देखिए, मुल्ला हैबतुल्लाह के फतवे का मतलब यह है कि पूरे अफ़गानिस्तान को ये पता चल जाएगा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी जारियत की जाती है तो वो हलाल नहीं, वो हराम है, और ये जहाद के ज़ुमरे में नहीं बल्कि दहशत गर्दी के ज़ुमरे में आता है। और उसके साथ ही जब इंफॉर्मेशन हमारे पास आती है कि नहीं जी, टीटीपी तो ज़ैली तंजीम है इस वक्त टीटीए की, और वहाँ पर उनको $43,000
ماہانہ دیے جا رہے ہیں، ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جو ٹی ٹی پی کے اور ٹی ٹی اے کے آپس میں سالوں پرانے تعلقات ہیں، وہ کس طرح کہ آپ کو پتا ہے کہ دونوں سائڈ پہ شمالی اور جنوبی وزیرستان اور دیگر جو ہمارے فاٹا کی جو ایجنسیاں تھیں، وہاں پہ جتنے بھی لوگ رہتے ہیں ان کی رشتہ داریاں ہیں افغانستان والی سائڈ پہ۔ تو جب سراج الدین حقانی اور دیگر لوگ وہاں پہ جہاد کر رہے تھے افغانستان کے خلاف، تو اس وقت انہوں نے یہاں پہ پاکستان والی سائڈ پہ مبینہ طور پہ پناہ لی ہوئی تھی، اور یہی حافظ گل بہادر وغیرہ ان کے میزبان تھے۔ تو اس چیز سے بھی یہ جوڑا جاتا ہے کہ ان کے خاندانی روابط ہیں، یہ ایک دوسرے کو اس طرح چھوڑ نہیں سکتے۔ تو پاکستان نے یہ کہا کہ بھائی بالکل بھی مت چھوڑو، آپ ان کو اپنے پاس رکھو، لیکن ان کو آپ لگام ڈالو کہ یہ بھارت سے پیسہ لے کے پاکستان کے اندر دہشت گردی نہ کریں۔ اب اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ٹی ٹی پی جب بنی تھی تو اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ پاکستان جو ہے امریکہ کو یعنی کافروں کو سپورٹ کر رہا ہے، اس لیے ان کے خلاف جہاد جو ہے وہ جائز ہے۔ لیکن اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ سچویشن چینج ہو گئی، اس وقت کوئی کسی کے ساتھ نہ تو جہاد کر رہا، نہ ہی کسی کا کوئی ساتھ دے رہا۔ افغان طالبان اس وقت افغانستان کے اندر حکمرانی کر رہے ہیں، ٹی ٹی اے ان کی ذیلی جماعت ہے، لیکن اس کے باوجود یہ شر انگیزی نہ رکنے کا مطلب یہ ہے کہ افغان طالبان پاکستان کے خلاف ٹی ٹی اے کو پراکسی کے طور پہ یوز کر رہے ہیں، اور اب تک تو وہ پاکستان کو انفلوئنس کرنے کے لیے یہ استعمال کر رہے تھے، لیکن پاکستان نے اب جس طرح منہ توڑ جواب دیا ہے تو یہ ایک میسج دے دیا گیا ہے کہ یہ جو طاقت ہے یہ طاقت امن کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور اگلے بندے کو یہ بتا دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ طاقت جو ہے یہ صرف اور صرف امن کے لیے ہے، اگر آپ امن اس کے باوجود قائم کرنے کی کوشش نہیں کریں گے تو پھر اس طاقت کا جب اظہار کیا جائے گا تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہو جائے گا۔ اب اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ ایک خودکش حملہ آور پکڑا گیا، وہ خودکش حملہ آور نوعمر یعنی جوان ہے، 22 سال اس کی عمر ہے، اور اس کا نام ہے نعمت اللہ ولد موسیٰ جان۔ اب یہ کندھار کا رہائشی ہے، اور کندھار پر جو مدرسہ ہے وہاں کا یہ طالب علم ہے، وہاں پہ یہ حفظ کر رہا تھا۔ اب کندھار کا میں آپ کو بتا دوں کہ کندھار سے ہی تعلق ہے ملا یعقوب کا، کندھار سے ہی تعلق ہے ملا ہیبت اللہ کا۔ دو گروپ ہیں، ایک کندھاری گروپ ہے اور ایک حقانی گروپ ہے۔ ابھی حافظ گل بہادر وغیرہ حقانی گروپ کے ساتھ بہت زیادہ کلوز رہے ہیں۔ تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جہاد جائز ہے، یہ ان مدرسوں میں لوگ آ کے وہاں پہ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب پاکستان کے خلاف جہاد کیوں جائز ہے، اور جو غیر پختہ ذہن ہیں اور جو مالی مشکلات کا شکار ہے ان کو پھنسایا جا رہا ہے کہ بیک وقت آپ دین اور دنیا میں سرخرو ہونے کے لیے یہ کام کریں۔ اب جب اس کو پکڑا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ تقریباً 40 کے قریب لوگ جو ہیں وہ خوست میں اکٹھے ہوتے ہیں، براستہ چوار جو ہے وہ پاکستان میں داخل ہوتے ہیں، اور پھر لالزے کے علاقے بروند جنوبی وزیرستان میں جہاں پہ طالبان کا وہاں پہ مرکز بنایا ہوا ہے اور دہشت گردوں کو وہاں پہ خودکش حملوں کی تیاری کروائی جاتی ہے، 3 مہینے سے 3 ہفتے کا ٹائم ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس نے 1 ہفتے وہاں پہ ٹریننگ کی، اور کہتا ہے کہ ٹریننگ کے دوران مجھے جب آوازیں آتی تھی اذان کی تو مجھے یہ احساس ہوتا تھا کہ یہ پاکستانی بھی مسلمان ہیں اور ان کے خلاف جو ہے جہاد کرنا حرام ہے۔ اور وہاں پہ یہ بتایا جاتا تھا کہ کس طرح گاڑیوں پہ، فوجیوں پہ، چیک پوسٹوں پہ کس طرح حملے کرنے ہیں، اس سب کی تربیت کی جاتی تھی، اور جو ان کا ٹرینر تھا وہ عمر حماس تھا، اور اسی طرح کم سن جو ذہن ہے ان کو ذہن سازی کر کے پاکستان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے۔ اب یہ کام بہت عرصے سے چل رہا ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اجیت ڈول جو کہ ایڈوائزر ہیں انڈیا کے، وہ پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ سارے کے سارے مشنری ہیں، آپ پیسہ پھینکیں اور تماشا دیکھیں۔ تو اب اس وقت اگر طالبان پاکستان کے خلاف ایک پراکسی کو یہ چابی دیتے ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کی، تو معاملات بہت خراب ہونے والے ہیں۔ اگر وہ بھارت کو ایک اور ملک میں جا کے پاکستان کے خلاف ایک محاذ گرم کرنے کی اجازت دیتے ہیں تو یہ چیز کسی صورت بھی برداشت ہونے والی نہیں ہے۔ اور اب اس معاہدے کے اندر جو چیز سب سے زیادہ اہم ہے وہ ہے ترکی اور قطر۔ ترکی اور قطر کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے افغانستان کے اندر۔ آپ کو پتہ ہے سالسی کے معاملے
معاملات امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان بے شک پاکستان نے معاہدہ کروانے میں ایک اہم کردار ادا کیا، لیکن آگے جو سارے کے سارے معاملات تھے وہ قطر میں ہی طے ہوئے، اور اسی طرح ترکی کا بھی ایک اہم کردار ہے، اور اب دنیا جو ہے اس کی ضامن بن جائے گی کہ کس طرح انہوں نے چیزوں کو آبزرو کرنا ہے، اور پھر یہ صرف اور صرف پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان وعدے وعید دھوکے کی باتیں جو ہیں وہ دم توڑ جائیں گی۔ اب اس وقت مسئلہ کیا ہے؟ یہ دیکھیں، داعش کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ افغان طالبان داعش کے مقابلے میں ٹی ٹی پی کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس وقت جو ٹی ٹی پی ہے وہ تو اپنے مقاصد پورے کر رہی ہے، اور جو افغان طالبان ہیں ان کے لیے مبینہ طور پہ ایک مشکل کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ ایک ایسا ملک جس کے ساتھ 40 سے 42% چیزیں، یعنی کہ جو بھی چیزیں پاکستان کے اندر بنتی ہیں وہ افغانستان کے اندر کنزیوم ہوتی ہیں اور ہو سکتی ہیں۔ جو پھل فروٹ اور اس طرح کی چیزیں، چاہے انار ہو، انگور ہو یا دیگر چیزیں ہوں، خشک میوہ جات ہوں، جو افغانستان میں تیار ہوتے ہیں وہ پاکستان میں کنزیوم ہوتے ہیں۔ $2 بلین تک ہمارا ٹریڈ ہے۔ کوئی بھی چیز پاکستان کے علاوہ کسی اور جگہ سے ٹریڈ کرنے کے لیے کوشش کی جاتی ہے تو افغان جو ٹریڈرز ہیں ان کو اتنی زیادہ کاسٹ اور ٹائم لگ جاتا ہے کہ ان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے۔ تو جو آئیڈیل ماحول ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، لیکن ان سب چیزوں کی قربانی دینے کے بعد ان چیزوں کو رکھنا بہت ہی عجیب و غریب سی بات ہے۔ اب جب وہاں پہ داعش آئی، جو کہ اب ISIS خناسہ کے نام سے جانی جاتی ہے، تو اس وقت ٹی ٹی پی کا ہی ایک شخص تھا جو کہ اس کا پہلا سربراہ بنا تھا۔ سارے ٹی ٹی اے اور ٹی ٹی پی سے لوگ جو ہیں خراسہ میں جانا شروع ہو گئے تھے، تو اس وجہ سے وہاں پہ ظاہر سی بات ہے کہ جب جن لوگوں کو آپ نے بھرتی کرنا ہے ان کو بھرتی کرنے کے لیے آپ کے کمپیٹیٹرز آ جائیں تو یہ مخالفت ایک نارمل سی بات ہے۔ تو اس وقت ملا منصور نے خط لکھا تھا داعش کے سربراہ البغدادی کو، اور اس کو یہ کہا تھا کہ ایک ملک میں 2 خلافتیں یا امارات نہیں ہو سکتی اور نہ ہی 2 جھنڈے ہو سکتے ہیں، تو اس لیے آپ افغانستان سے دور ہیں۔ لیکن وہ افغانستان سے دور نہیں گئے، ان کے ابھی بھی کہا جاتا ہے کہ 2000 کے قریب فائٹر ہیں، جو کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ 1 لاکھ فائٹر کے مقابلے میں یا 6000 ٹی ٹی پی کے فائٹر کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن جو افغان طالبان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اگر ہم نے ان کو ناراض کر دیا تو یہ اس طرف چلے جائیں گے اور یہ ٹی ٹی اے سے لڑنا شروع کر دیں گے۔ حالانکہ جو گل بہادر کے تعلقات ہیں سراج الدین حقانی سے اور جو دیگروں کے تعلقات ہیں، انہوں نے بیعت کی ہوئی ہے امارات کے نیچے، امارات اسلامی کے نیچے بیعت کر کے یہ اس کو اپنی ذیلی تنظیم سمجھتے ہیں۔ تو یہ معاملات اگر اتنے آسان ہیں تو میرا نہیں خیال کہ پھر افغان طالبان افغانستان چلانے کی پوزیشن میں ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ حقانی اور کندھاری گروپ کے درمیان جو طاقت ہے اس کے حوالے سے بڑی کھینچا تانی چل رہی ہے، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اقتدار کسی کے حوالے کرنا ہے، جس طرح پاکستان نے خواہش کا اظہار کیا کہ یہاں پہ افغان عوام کے جو امنگوں کی ترجمان حکومت ہے وہ آئے گی، تو یہ بات آپ کو پتہ ہے کہ افغان طالبان اپنی 4تھی برسی کے اوپر، سالگرہ کے اوپر جو ان کی حکومت حاصل کرنے کے بعد وہ یہ کہہ چکے ہیں 15 اگست کو کہ ہم اپنے ساتھ کسی بھی سابقہ حکمرانوں کو جنہوں نے امریکہ کا ساتھ دیا یا اس کے علاوہ جو کبھی لڑتے رہے ہیں افغان طالبان کے ساتھ، ان کو ساتھ نہیں بٹھائیں گے۔ تو اب اگر 43 لوگ طالبان کی شورا میں ہیں اور ان میں سے 3 جو ہیں وہ ازبک یا تاجک یا ہزارہ ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہر طرح کی کمیونٹی ہے، جبکہ 40 لوگ جو ہیں وہ پشتون ہیں۔ عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس کو طریقے سے کیا جائے، کس طرح کیا جائے کہ کم سے کم 20 لوگ پشتون ہوں تو 20-25 دوسرے بھی تو ہوں، کیونکہ اس وقت جو افغانستان کی آبادی ہے وہ 60% دیگر لوگ ہیں اور 40% پشتون ہیں، اور ان 40% میں سے بھی 25% جو ہیں وہ طالبان کی پالیسیز کو سپورٹ نہیں کرتے۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ جو ہے صلح کا فیصلہ، یہ بہت بہتر فیصلہ ہے، یہ دور رس ہوگا اور دین اور دنیا دونوں کے لیے ہی لڑائی جو تھی وہ نقصان دہ تھی، اور لڑائی کی سائیڈ پہ ہم نے نہیں جانا۔ یہ ایک بڑا مائنڈ سیٹ پاکستان اور افغانستان کے اندر بھی پایا جاتا ہے۔ اب لوگ ہمیں یہ الزام دیتے ہیں کہ ہم نے USSR کے خلاف جنگ شروع کی، امریکہ کی جنگ شروع کی، لیکن لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ خود ضیاء الحق نے وہاں پہ ایک پوری کمپین کی کہ کس طرح امریکہ کو یہ باور کروانا ہے کہ یہ USSR کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں لوگ یا رشیا یہ نقصان دہ آپ کے لیے۔ انڈیا ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، اٹک تک پہنچنے کی باتیں آ رہی تھی، تو اس کے بعد پاکستان نے یہ کام کیا۔ اگر پاکستان USSR کو وہاں پہ اسی طرح بیٹھا رہنے دیتا تو آج حالات کیا ہوتے؟
इसी तरह पाकिस्तान के ऊपर डबल गेम का इल्ज़ाम लगता है कि अमेरिका के साथ पाकिस्तान ने डबल गेम की और अफ़गान तालिबान को जो है सपोर्ट करते रहे। तो मुझे ये बताएं कि आज अगर अफ़गानिस्तान में अमेरिका बैठा हुआ होता तो उस वक्त क्या हालात होते। पाकिस्तान ने अपनी सालमियत के हवाले से, अपने जियोपॉलिटिकल बेनिफिट्स के हवाले से तमाम तर फैसले किए हैं और इस वक्त पाकिस्तान ये चाहता है कि किसी भी तरीके से अफ़गानिस्तान के अंदर फितना उल हिंदुस्तान की जो इंतशार है ये ख़त्म हो जाए, हम उनके साथ मिलें और हम कॉरिडोर्स पे काम करें। और इसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान का जो जहाज़ है वो रनवे पे तरक्की, इस्तेकाम और खुशहाली के रनवे पे खड़ा हुआ है। अफ़गानिस्तान की इस वक्त रेडी मार्केट है जिसे पाकिस्तान जो है वो यूज़ कर सकता है। इसी तरह इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए कॉरिडोर्स, एनर्जी, मिनरल्स, अमनो अमान, ये सारी की सारी चीज़ें अगर मिल जाएं तो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान इसमें हैरान कुन फ़ायदा उठा सकता है। लेकिन इस वक्त बात ये की जा रही है कि हमें मुल्ला हैबतुल्लाह का फतवा चाहिए और फतवा इस तरीके से चाहिए कि अफ़गानिस्तान के जो अमीर हैं वही टीटीपी के अमीर हैं, बैत की हुई है, टीटीपी ज़ैली तंजीम है, $43,000 माहाना उनको दिए जाते हैं। उनके कोई भी लोग जब मारे जाते हैं तो उनके जनाजों में सरकारी प्रोटोकॉल के साथ अफ़गान तालिबान वहाँ पे शामिल होते हैं। तो बात यह है कि सारी की सारी चीज़ें देखनी होंगी कि टीटीए जो है किस तरह टीटीपी को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है और किस तरह भारत के सामने इसको एक लिवरेज के तौर पे पेश करके जो भी हासिल कर रही है, इसके बारे में मुझे नहीं पता। लेकिन इस वक्त जो चीज़ें हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ बदल रही हैं। कहा यह जा रहा है कि भारत जो है वो पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जितने भी स्ट्रेटेजिक माइंड्स हैं वो ये कहते हैं कि सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। एक अटैम्प्ट उसने हाल ही में की है, उसका जो वार हिस्टेरिया बेशक उसने वो क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जो पहली अटैम्प्ट है उसमें पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ है। तारीख में पहली दफ़ा उनको अपने राफेल छुपाने पड़े और पाकिस्तान की एयर सुपीरियॉरिटी कायम हुई फ़िज़ा के अंदर और वो वहाँ पे बिल्कुल बेजारो मददगार हो गए। तो हारने के लिए लड़ाई जो है कोई नहीं लड़ता, अगर तो उन्होंने हारना है और ज़ख्म खुर्दा, शिकस्त खुर्दा जो जहन है उसने अगर अपना इंतशार फैलाना है तो एक और जंग वो हारने के लिए ज़रूर लड़ सकते हैं। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त इतनी मोटी बुद्धि है इनकी। बहरहाल अफ़गानिस्तान के अंदर वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को ब्लीड करते रहें, लेकिन अब ये अफ़गान तालिबान के लिए भी मामला जो है वो बहुत मुश्किल हो गया है। जहाँ तक मुहाजिर और ताजिर की बात है तो पाकिस्तान ये बावर करवाना चाहता है कि जब अफ़गान तालिबान को अपने मुल्क के लोगों की फ़िक्र नहीं है, वो एक टीटीपी के पीछे अपने हज़ारों लाखों ताजिरों को जलील करवा सकते हैं, अपने लाखों मुहाजिरों को जलील करवा सकते हैं, तो फिर ठीक है, फिर वही कीमत अदा करें, फिर हमें क्यों अच्छा बनने की ज़रूरत है। तो बात यह है कि अब आने वाले दिनों में देखेंगे कि किस तरह टीटीए जो है चीज़ों को डील करती है और पाकिस्तान उसका किस तरह जवाब देता है। इस हवाले से आपको अपडेट करते रहेंगे, लेकिन अभी तक के लिए इतना ही। आइंदा तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।